वेलकम टू बोलते हाथ। सेजिटेरियंस, आपके लिए जून 2025 का महीना कैसा रहेगा? आप इस महीने में कौन सी गैर मामूली कामयाबियां समेट सकते हैं? आपके रुपए पैसे के मामलात, कारोबार, नौकरी, फाइनेंस, प्यार मोहब्बत के मामलात में, शादीशुदा ज़िंदगी में और सेहत के हवाले से जून 2025 के महीने में कौन सी चेंजेस आ सकती हैं? मरकरी वीनस की एनर्जीज़ से कैसे फ़ायदे हासिल कर सकेंगे और आप इस महीने कैसी एस्ट्रोलॉजिकल तब्दीलियां देख सकते हैं? और अगर आप अपना मंथली हारोस्कोप के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें, क्योंकि हम आपको देंगे साथ में कीमती मशवरा। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेजिटेरियंस के कैरियर के बारे में। कैरियर के नुक्ते नज़र से ये महीना जून 2025 औसत से थोड़ा बेहतर होने की उम्मीद की जा सकती है। 10वें घर का अतारद महीने के आगाज़ में आपके छठे घर में सूरज के साथ होगा। चौथे घर में बैठा शनि को मुकम्मल तौर पर मरकरी छठे घर और 10वें घर में वाक़या नज़र आएगा, जिसकी वजह से आपको काम की जगह पर सख्त मेहनत करना पड़ेगी। आप पर काम का दबाव रहेगा और आप अपने दिल के मुताबिक मेहनत करेंगे। 6 जून 2025 से अतारद आपके 7वें घर जेमिनी में आएगा। ये वक्त आपको काम की जगह पर कामयाबी दिलाएगा। इस मुद्दत के दौरान आपकी तरक्की के इम्कानात भी हैं। ताहम अतारद के 22 जून 2025 से 8वें घर में दाखिल होने से काम की जगह पर दोबारा कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं और इस दौरान आपको काम की जगह पर बहुत एहतियात से काम करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि एक छोटी सी गलती मसला बन सकती है। छठे घर का मालिक वीनस 29 जून 2025 तक 5वें घर में ही रहेगा और इसके बाद छठे घर में आएगा, जिसकी वजह से महीने के ज़्यादातर वक्त में आपको नई नौकरी मिलने का मौका मिल सकता है। कारोबार करने वालों के लिए ये महीना उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। महीने का आगाज़ कमज़ोर रहेगा। मुश्तरी 7वें घर में मौजूद रहेगा, लेकिन 9वें से वो तरतीब में होगा और इसका असर कम होगा। ऐसी सूरत हाल में आपको सही फ़ैसला लेने में बेचैनी महसूस हो सकती है। 6 से 22 जून 2025 तक अतारद 7वें घर में अपने ही बुर्ज में होगा और आपको एक ऐसा शख्स बनाएगा जो आपके कारोबार में इजाफ़ा करेगा और सही फ़ैसला लेगा। इसके बाद वक्त निस्बतन कमज़ोर होगा, इसीलिए आपको एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए अपने कारोबार में कोई भी कदम उठाना चाहिए। अब हम बात करते हैं सेजिटेरियंस के फाइनेंस के बारे में। अगर हम आपके माली हालात पर नज़र डालें तो ये महीना जून 2025 आपके लिए मिले जुले नताइज लेके आ सकता है। दूसरे घर का मालिक शनि पूरे महीने चौथे घर में होगा, जिसकी वजह से आपको ख़ानदानी जायदाद से दौलत और खुशी मिल सकती है। ख़ानदान के अफराद की आमदनी की वजह से भी दौलत में कुछ इजाफ़ा देखा जा सकता है। वीनस तकरीबन पूरा महीना 5वें घर में ही होगा और 11वें घर को देखेगा, जिसकी वजह से वह इस घर को मजबूत करेगा और आपकी आमदनी में इजाफ़ा करता रहेगा। इसी अरसे के दौरान नई नौकरी मिलने का इम्कान हो सकता है। सूरज और अतारद महीने के शुरू में छठे घर में होंगे और महीने के शुरू में मरीख 8वें घर में होगा, जिससे आपके नापसंदीदा अखराजात में इजाफ़ा होगा। इस दौरान आपके अखराजात भी तेज़ी से बढ़ेंगे और आपको इन पर काबू पाने के लिए मुसलसल कोशिशें करना होंगी। 6 जून 2025 को अतारद 7वें घर में जाएगा और 7 तारीख को मरीख 8वें घर से निकलकर 9वें घर में जाएगा, तो ये अखराजात काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे। 15 जून 2025 से सूर्य भी 7वें घर में दाखिल होगा, तब आपके माली हालात मजबूत होंगे। इसके बाद 22 जून से 8वें घर में अतारद के दाखिल होने से कुछ अखराजात में इजाफ़ा होगा। फिर भी आपकी आमदनी अच्छी होने से आपको किसी बड़ी परेशानी का सामना करना नहीं पड़ेगा और आप माली तौर पर मजबूत बन सकेंगे। अब हम बात करते हैं सेजिटेरियंस की हेल्थ के बारे में। जून माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक ये महीना सेहत के नुक्ते नज़र से थोड़ा कमज़ोर रहने का इम्कान है। महीने के आगाज़ में सूरज और अतारद छठे घर में होंगे और शनि
کہ ان پر مکمل نظر ہوگی۔ مشتری کو 7ویں گھر میں رکھا جائے گا جو 9ویں سے سیٹ ہو جائے گا اور اس کا اثر کم ہو جائے گا۔ مریخ کو بھی مہینے کے شروع میں 8ویں گھر میں رکھا جائے گا، اس لیے ماہ کے شروع میں خاص طور پر پہلے ہفتے میں آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ اس عرصے کے دوران آپ کو گاڑی انتہائی احتیاط کے ساتھ چلانی چاہیے، یا اگر ممکن ہو تو 1 ہفتے تک گاڑی چلانے سے گریز کریں، کیونکہ گاڑی کے حادثے کا امکان ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اسے سنجیدگی سے لیں تو آپ بڑے مسائل سے بچ سکتے ہیں۔ 6 جون کو جب عطارد 7ویں گھر میں داخل ہوگا اور اگلے دن 7 تاریخ کو مریخ 9ویں گھر میں داخل ہوگا تو صحت کے مسائل کچھ حد تک کم ہوں گے اور آپ کو ان سے نکلنے کا موقع ملے گا۔ 15 جون 2025 کو سورج کے 7ویں گھر میں آنے سے آپ کی قوت مدافعت بڑھے گی، لیکن مشتری کی کمزوری کی وجہ سے چھوٹی چھوٹی پریشانیاں برقرار رہ سکتی ہیں۔ مریخ بھی 7ویں سے کیتو کے ساتھ 9ویں گھر میں جائے گا اور منگل کیتو ایک انگرک یوگا بنائیں گے جو آپ کو صحت کے مسائل دینے کے قابل ہوں گے۔ اس دوران کسی بھی قسم کی معتدی بیماری سے خاص طور پر محتاط رہیں، اور بلڈ پریشر کی بے قاعدگی آپ کو پریشان کر سکتی ہے، اس لیے اس مہینے اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں سیجیٹیرینز کی محبت اور شادی کے بارے میں۔ اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں تو امکان ہے کہ یہ مہینہ آپ کے لیے کافی سازگار ہے۔ 5ویں گھر کا مالک مریخ مہینے کے شروع میں 8ویں گھر میں ہوگا۔ اس دوران آپ اپنی محبت میں کسی حد تک خفیہ رہیں گے اور اپنی محبت کو چھپانے کی کوشش کریں گے، لیکن 7ویں سے وہ آپ کے 9ویں گھر میں جائے گا اور کیتو کے ساتھ ہوگا۔ اس دوران آپ کے محبوب کے ساتھ کچھ جھگڑے کے امکانات ہیں، یا وہ صحت کے مسائل سے پریشان ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کی محبت پروان چڑھے گی۔ تقریباً 29 جون 2025 تک پورے مہینے تک وینس 5ویں گھر میں ہوگا اور آپ کی محبت میں اضافہ کرے گا۔ آپ اپنے محبوب کی محبت کے رنگ میں رنگے نظر آئیں گے۔ آپ کو ان کے ساتھ رومانوی لمحات گزارنے کے کافی مواقع ملیں گے۔ آپ ان کے ساتھ باہر جائیں گے، اکٹھے کھانا کھائیں گے اور ایسی تمام سرگرمیوں میں مشغول ہوں گے جس سے ایک دوسرے کو کافی وقت ملے گا اور آپ کا رشتہ آگے بڑھے گا۔ اگر ہم شادی شدہ سیجیٹیرینز کی بات کریں تو شادی شدہ سیجیٹیرینز کے ازدواجی تعلقات میں تناؤ اور تنازعات بڑھ سکتے ہیں، لیکن 6 جون 2025 سے گھر تک وہیں رہیں گے۔ اس دوران ازدواجی تعلقات میں مٹھاس آئے گی، آپ کے درمیان محبت بڑھے گی اور آپ ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھ سکیں گے۔ اچھی بات چیت کی مہارت رکھنے سے تعلقات میں غلط فہمیاں ختم ہوں گی اور آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا، لیکن عطارد کے 22ویں سے 8ویں گھر میں جانے کی وجہ سے کچھ مسائل دوبارہ پیدا ہو سکتے ہیں۔ خاندان میں سسرال والوں کی مداخلت بھی پریشانی کا باعث بن سکتی ہے، اسی لیے آپ کو اپنے شریک حیات سے اس معاملے کے بارے میں واضح طور پر بات چیت کرنا چاہیے اور اپنے تعلقات کو سنبھالنے پر توجہ دینا چاہیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں سیجیٹیرینز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ یہ مہینہ جون 2025 خاندانی زندگی کے لیے اتار چڑھاؤ سے بھرا رہنے کا امکان ہے۔ دوسرے گھر کا مالک شانی پورے مہینے آپ کے چوتھے گھر میں ہوگا اور وہاں سے آپ کے چھٹے گھر، 10ویں گھر اور پہلے گھر کو دیکھے گا۔ چوتھے گھر کا مالک مشتری جو آپ کے برج کا بھی مالک ہے، پورے مہینے 7ویں گھر میں ہوگا اور 9 جون سے غروب ہوگا۔ وہاں سے آپ کے 11ویں گھر، پہلے گھر اور تیسرے گھر کو دیکھے گا۔ مہینے کے شروع میں مریخ 8ویں گھر میں ہوگا اور دوسرے اور تیسرے گھر کو دیکھے گا۔ اس کے بعد 7ویں سے کیتو کے ساتھ 9ویں گھر میں بیٹھنے سے مریخ ایک انگرک یوگا بنائے گا اور وہاں سے آپ کے تیسرے اور چوتھے گھر پر نظر آئے گا، جس کی وجہ سے خاندانی زندگی میں عدم توازن دیکھا جا سکتا ہے۔ باہمی ہم آہنگی کا فقدان رہے گا، جس کی وجہ سے خاندانی ماحول خراب ہو سکتا ہے۔ آپ کے والد اور والدہ جسمانی مسائل سے پریشان ہو سکتے ہیں، خاص طور پر پہلے ہفتے کے بعد جب مریخ کی آمد و رفت ہوگی تو وہ وقت آپ کے والدہ اور والد کی صحت کو متاثر کر سکتا ہے، اس لیے آپ کو ان دونوں کی صحت پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر اور بگڑتے رہیں گے، کیونکہ مریخ پورے مہینے تک آپ کے تیسرے گھر کا رخ کرے گا جہاں راہو پہلے ہی ہوگا۔ ایسے میں مریخ اور راہو کے اس امتزاج کو اچھا نہیں کہا جا سکتا۔ آپ کے بہن بھائیوں کو کچھ مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، ان کا خیال رکھیں اور ان کی مدد کریں اور ان کے ساتھ اچھے تعلقات برقرار رکھنے پر توجہ دیں۔ آپ کو خاندانی جائیداد سے فائدہ ہو سکتا ہے اور خاندان کی آمدنی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ خاندان کے افراد کو خاندانی جائیداد سے مالی فوائد بھی مل سکتے ہیں۔